اللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ لآلہ والصلاة والسلام علی آلہ، رب شرح لی صدری ویسر لی امری وحلل عقدۃ من لسانی یفقہ قولی، اما بعد، فقد قال اللہ تعالی فی القرآن الکریم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الرحمن الرحیم۔ سورہ الحمد میں ہم پڑھتے ہیں الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم۔ آج جو ہم مختصر تفسیر کریں گے الرحمن الرحیم کی تفسیر، اللہ تعالیٰ کے یہ دو نام پہلے بھی بسم اللہ کے ساتھ آ چکے ہیں اور اب پھر آئے ہیں، اور رب العالمین اور مالک یوم الدین کے درمیان واقع ہوئے ہیں۔ کون کی تفسیر گزر چکی، لیکن تکرار کی وجہ شاید یہ ہو کہ اللہ تعالیٰ رب العالمین ہے اور انہیں پالتا ہے، لیکن اپنی رحمت واسعہ اور باقیہ کی بنیاد پر پالتا ہے، اور اس کی سزا اور جزا کا نظام بھی رحمت پر ہے، وہاں بھی رحمت کی حکومت ہے اور رحمت کا دریا موجزن ہے، اور یہاں بھی رحمت کی عملداری ہے، اور یہ رحمت اتنی عام ہے کہ ابلیس بھی امید کرنے لگے گا کہ اس کی رحمت میں شامل ہو جائے۔ اس دنیا میں اس کی رحمت کا مظہر ماں کا وجود ہے جو سراپا رحمت ہے۔ پھر اس نے ہمارے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو رحمت للعالمین بنا کر بھیجا۔ منقول ہے کہ ایک جوان بستر مرگ پر تھا، لیکن بہت سخت تکلیف میں تھا اور زبان بھی نہ ہلائی جاتی تھی۔ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کی بالین پر پہنچے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس سے کہا لا الہ الا اللہ پڑھو، تو اس کی زبان ہلتی نہ تھی جیسے کسی نے منہ دبایا ہوا ہو۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پوچھا اس کی ماں موجود ہے؟ جواب دیا گیا ہاں۔ ماں کو بلوایا گیا، حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس سے پوچھا کہ کیا تم اس سے ناراض ہو؟ جی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اس نے اپنی انگلی سے میری آنکھ نکالی تھی اور میں اس سے سخت ناراض ہوں۔ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اس کو معاف کر دو۔ ماں نے ماں کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میں اسے معاف نہیں کروں گی۔ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جاؤ لکڑیاں لے آؤ تاکہ میں اسے جلا دوں۔ جلائے جانے کی بات سنی تو ماں کی ممتا بیدار ہوئی، کہنے لگی یا رسول اللہ، اس لیے نہیں پالا تھا کہ جلا دوں۔ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اگر تم اسے معاف نہیں کرو گی تو یہ دوزخ میں جلایا جائے گا۔ تب ماں نے معاف کیا اور نوجوان کی زبان کھلی، اس نے زبان سے لا الہ الا اللہ پڑھا اور اس کی روح پرواز کر گئی۔ یہ اس کی رحمانیت کے کرشمے ہیں، تو اس کی رحیمیت کتنی ہوگی۔ وصلی اللہ علیہ وآلہ وسلم و آل محمد و عجل فرجہم۔